أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون سورہ انفال آیت نمبر 5 اور 6. اللہ نے غنیمت کی تقسیم کا حکم اسی طرح دیا جس طرح اس نے اے پیغمبر تم کو سچائی کے ساتھ تمہارے گھر سے نکالا، اور مسلمانوں کا ایک گروہ اس بات کو ناپسند کرتا تھا، وہ تم سے حق بات میں جھگڑنے لگے باوجود یہ کہ معاملہ واضح ہو چکا تھا، گویا کہ وہ موت کی طرف ہانکے جا رہے ہیں اور وہ موت کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. صدق اللہ العظیم، اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.